नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। ग़ज़वा तबूक का मौजू चल रहा था, इसीलिए इस सूरा का नाम भी सूरत तौबा है कि इस सूरा में ख़ास तौर पे एक तरगीब दिलाई गई है अल्लाह के हुजूर तौबा की। मा काना ली अहलिल मदीना थी, नहीं है मदीना वालों के लिए, व मन हौलहुम, और जो उनके आसपास थे, मिनल आराबी, अराब में से, अन यतखल्लफू, के वो पीछे रह जाएं, अन रसूलिल्लाही, अल्लाह के रसूल से, वला यरगबू, और ना मुंह मोड़े, बे अनफुसिहिम, अपने नफ्सों की वजह से, अन नफ्सी ही, आपकी ज़ात से, ज़ालिका बिअन्नहुम, ये बवजह उसके कि बेशक उन्हें, ला युसीबुहुम, नहीं पहुंची उनको, जमा उन प्यास, वला नसबुन, और ना थकावट, वला मखमसतुन, और ना भूख, फी सबीलिल्लाहि, अल्लाह के रास्ते में। एराब में से बहुत से जो मुनाफिकीन थे वो इस गज़वा में शरीक नहीं हुए थे, और मदीना वालों में से भी कुछ लोग शरीक नहीं हुए थे, तो ये आयत जो है एक तरह से उनको डांट है। क्या डांट है अल्लाह की तरफ से कि तुम्हें यह कैसे ख्याल आया कि तुम अल्लाह के रसूल को तो जंग पे भेज दो और कुछ खुद पीछे रह के आराम करो। और अल्लाह फरमा रहे हैं ना, उनके लिए ये जायज़ है कि वो बेपरवाह हो जाएं अपने नफ्सों के साथ, आपकी ज़ात से, यानी अपनी ज़ात का ऐसा ख्याल रखें कि आपकी तरफ से बेपरवाह हो जाएं। तो एक बंदा मोमिन की ये शायान शान नहीं है, ऐसा तर्ज अमल, कि वो अपनी ज़ात में इतना ज़्यादा महव हो जाए कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ देना उसको फरामोश कर दे। इस आयत को हम अपने ऊपर कैसे ले सकते हैं? हम अपने ऊपर इस तरह से ले सकते हैं कि वो मिशन जो आपकी ज़िंदगी में शुरू हुआ था, जिसके लिए आप इस दुनिया में तशरीफ़ लाए थे, वो तो मुकम्मल हो गया। पूरी दुनिया में इस्लाम का पैगाम जो है वो फैल चुका है, और अब पैगंबरों का सिलसिला भी बंद हो चुका है। तो अब ये काम किसको करना है? हमें करना है। लेकिन हम सब देखें कि जितना हम अपनी ज़ात के लिए थकते हैं, अपने घर के लिए, अपने ख़ानदान के लिए, अपने मशागिल के लिए, क्या हम में से कोई इतना अल्लाह के दीन के लिए भी थकता है? जी बताएं। क्या जितना हम अपने पर्सनल मैटर्स के लिए थकते हैं, हम में से कोई अल्लाह के दीन के लिए थकता है इतना? इससे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारी तरजीहात और हमारी प्रायोरिटीज़ क्या हैं। अब हम जो हैं अल्लाह के नबी के मिशन के वारिस हैं। जो काम आप करने आए थे वो काम आपकी उम्मत को दिया गया है, लेकिन आज उम्मत अपनी ज़ात को अजीज रखे हुए है बनिस्बत इसके कि आपका काम बुलंद करे। और उसकी वजह इस आयत में भी बताई गई है। इसकी वजह ये है कि उनको प्यास, थकावट और भूख अल्लाह के रास्ते में नहीं पहुंची। वला यतऊना, और नहीं उन्होंने, लताड़ा, मोती अन, किसी लताड़ने की जगह। एक मिनट। यगीजुल कुफारा, के गुस्सा दिलाए कुफार को, वला यनालूना, और ना उन्होंने लिया, मिन अदुव्विन, किसी दुश्मन से, नईलन, कुछ लेना, इल्ला, मगर, कुतिबा, लिख दिया गया, लहुम, उनके लिए, भी साथ इसके, अमल उन सालिहुन,
नेक अमल। यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि लोगों के लिए जहाद से पीछे रहना और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ देना, क्योंकि इस काम में कोई छोटी सी छोटी कुर्बानी भी रायगा नहीं जाती। ये समझते हैं लोग आमतौर पे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जहाद में जाके उन्हें थकावट, भूख या प्यास बर्दाश्त करनी पड़ेगी, या कोई और माली या नुकसान, जानी नुकसान जंग पे हो जाएगा इस रास्ते में जाने की वजह से। लेकिन अल्लाह फरमा रहे हैं कि जो अल्लाह के दीन की सरबुलंदी के लिए काम करता है, तो इस रास्ते पे अगर उसको कुछ भूख, प्यास और थकावट बर्दाश्त करनी पड़ती है दुश्मन के मुकाबले पे, तो इसको भी अल्लाह ताला ज़ाया नहीं करेंगे। ये नेकियां भी उसके नाम अमाल में लिखी जाती हैं। या कई बार मुसलमान जब दुश्मन के मुकाबले पे निकलते हैं तो उनको कोई माले गनीमत भी हाथ आ जाता है, ये भी एक प्लस चीज़ है। या वो कुफार को अगर शिकस्त देते हैं तो ये ऐसे काम है जिसके बदले उनके लिए नेकियां लिखी जा रही हैं, तो ये उनका अपना फायदा है, ये किसी पर भी एहसान नहीं है। और जो लोग पीछे रह जाते हैं तो वो अपना ही बिगाड़ते हैं, किसी का कुछ भी नुकसान नहीं करते। गज़वा तबूक में पीछे रहने वालों में एक अबू फैसमा अंसारी भी थे, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रवानगी के बाद अपने बाग में गए और वहां पे खुशगवार साया था और जमीन भी बहुत ठंडी हुई हुई थी वहां पे पानी डालने की वजह से। चटाई का फर्श था वहां पे, ताज़ा खजूर के खोशे थे, वो उनके सामने पड़े हुए थे। लेकिन उनको साथ ही इस बात का एहसास हो गया कि जिस चीज के खातिर वो पीछे रहे हैं वो तो दुनिया का वक्ती फायदा है। अगर वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गज़वा में जाते तो कितना बड़ा वो। अच्छा, उन्हें जो है ना फौरन ही इस चीज का एहसास हुआ। उन्होंने कहा अगर मैं साथ जाता तो मुझे कितना बड़ा अजर मिलता, और मैं यहाँ बैठा हूँ अपने बाग में साए में। और जो सहाबा कराम है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ निकले हुए हैं, वो गर्मी में लहू लहान हो रहे हैं। उन्होंने उसी वक्त अपनी तलवार संभाली और तेज रफ्तार ऊंटनी पे बैठे और रवाना हो गए, यहाँ तक कि गर्दो गुबार में वो लिपटे हुए काफिला तबूक से जा मिले। उन्हें ये ख्याल आया कि मैं तो ये खजूरें खा रहा हूँ, साए में बैठा हूँ, ठंडा पानी पी रहा हूँ, और मेरे जो साथी हैं वो अल्लाह के रास्ते में हैं। तो उन्हें इस बात का फर्क पता चल गया था कि ये बहुत आर्जी सी राहत है, और जो सहाबा कराम तकलीफ उठा रहे हैं, भूख और प्यास बर्दाश्त कर रहे हैं अल्लाह के रास्ते में, वो सब बुलंद दर्जात का सबब होगा और हमेशा हमेशा की राहत और नेमतों का जरिया होगा। लिहाजा उन्होंने फौरन ही उन चीजों को छोड़ा और निकल खड़े हुए। जी, यहाँ तक क्लियर है आपको? जी। तो यहाँ पे हमें से हर एक को अपने बारे में भी सोचना चाहिए कि जब हम में से किसी एक को दुनिया की कोई भी नेमत हासिल होती है, अच्छा खाना, अच्छा बिस्तर, आरामदेह जगह, तो क्या हमें भी ये ख्याल आता है कि अल्लाह के नबी ने इस दीन की खातिर कितनी कुर्बानियां दी और आज हम सिर्फ इन्हीं चीजों में खो के रह गए हैं। दीन को सरबुलंदी या बुलंदी कब नसीब हुई थी? जब लोगों ने कुर्बानियां की थी। लेकिन आज हम जो हैं वो आराम में हैं। एक मौके पे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बैहकी की रिवायत है,
آپ نے فرمایا اس امت کی اصلاح کی ابتدا یقین اور دنیا سے بے رغبتی کی وجہ سے ہوئی۔ یعنی جب مسلمانوں کا یقین بہت پختہ تھا اور ان کو دنیا سے بے رغبتی تھی نا، تب ان کی اصلاح ہوئی تھی۔ اور اس امت کی بربادی کی ابتدا بخل اور لمبی امیدوں سے ہوئی۔ یعنی جب جب مسلمانوں کے اندر بخل، حرص و ہوس پیدا ہوئی اور لمبی امیدیں، اس کی وجہ سے ان کی بربادی بھی شروع ہو گئی۔ اور جیسے یہ ابو خیسمہ کے بارے میں ہم نے پڑھا کہ سب کچھ ان کے سامنے موجود تھا، نعمتیں موجود تھیں باغ میں طرح طرح کی، لیکن ان کا دل نہیں لگا اس ساری رونق میں، اور وہ اٹھ کے نکل گئے وہاں سے۔ اور بخل ہوتا ہے، بخل کے بارے میں آپ نوٹ کر لیں، دنیا کی نعمتوں اور خیر کو اپنی ذات تک بھینج کے رکھنا، اپنی ذات تک قید کر کے رکھنا۔ بخل ہوتا ہے دنیا کی نعمتوں کو اور خیر کو اپنی ذات تک بھینج کر یا محدود کر کے رکھنا، اور دنیا کے بارے میں لمبی لمبی امیدیں، لمبے لمبے منصوبے سوچنا۔ تو جب اس طرح کے کردار پیدا ہوتے ہیں نا معاشرے میں، جن میں بخل ہو، لمبی لمبی امیدیں ہوں، تو اس سے قومیں برباد ہو جاتی ہیں۔ اور پھر آپ دیکھیں کہ دین صرف اس چیز کا نام نہیں ہے کہ ہم اپنی نماز پڑھ لیں یا اپنے چند ریچولز کو ادا کر لیں۔ دین اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا، یا دین کے تقاضے اس وقت تک پورے نہیں ہوتے جب تک انسان اللہ کے راستے میں بھوک، پیاس اور تھکاوٹ کو بھی برداشت نہ کرے، یا اللہ کے راستے میں قربانی نہ دے۔ آپ دیکھیں کئی بار ہم اپنے کچھ کاموں کے لیے جب نکلتے ہیں تو ہمیں وہاں پہ بھی بھوک اور پیاس برداشت کرنی پڑتی ہے۔ مثال کے طور پہ ہم گروسری کرنے کے لیے گئے، یا بازار گئے، یا اپنے کسی اور کام سے ہم گئے، کہیں گھومنے پھرنے گئے، تو یہ چیزیں وہاں پہ بھی ہمیں فیس کرنی پڑتی ہیں۔ لیکن اگر اللہ کے راستے میں دین سیکھنے کے لیے ہمیں کچھ ٹائم سپینڈ کرنا پڑے اور تھوڑی بھوک اور پیاس برداشت کرنی پڑے، تو پھر وہاں ہم اپنے آپ کو مظلوم سمجھنا شروع ہو جاتے ہیں۔ جبکہ اس آیت سے ہمیں ایک بہت بڑی موٹیویشن مل رہی ہے کہ جو اللہ کے راستے میں بھوک، پیاس یا تھکاوٹ برداشت کرتا ہے، تو یہ چیزیں بھی اس کے نام اعمال میں لکھی جاتی ہیں۔ اور پہلے جو ہمارے محدثین تھے، وہ آپ کو پتہ ہے ایک حدیث لینے کے لیے کتنے کتنے میل کا سفر کیا کرتے تھے، اور کئی بار وہ پیدل ہوتے تھے، کئی کئی مہینوں پہ ان کا مشتمل ہوتا تھا سفر۔ جی، آپ کو پتہ ہے کتنے میل کا وہ سفر کرتے تھے ایک ایک حدیث کو لینے کے لیے؟ کافی زیادہ۔ تقریباً ہزار ہزار میل کا وہ سفر کیا کرتے تھے، اور ان کے پاؤں شل ہو جاتے تھے، کئی بار جوتی بھی ٹوٹ جاتی تھی، راستے میں زیادہ راہ بھی ختم ہو جاتا تھا۔ پہلے اس طرح ہوٹلز تو نہیں ہوتے تھے راستے میں، راستہ کئی بار بہت بیابان ہوتا تھا، کوئی کھانے کی چیز نہیں ملتی تھی، پانی ختم ہو جاتا تھا، کھانا ختم ہو جاتا تھا، لیکن ان کا نکلنا اور چلنا خالصتاً اللہ کے دین اور اس کی سربلندی کے لیے تھا۔ تو اسی لیے دین کو پھر بہت ترقی نصیب ہوئی، اور ان کے اس نکلنے سے مسلمان جب غزوہ پہ نکلتے تھے تو ان کا ایمان اور یقین کا اتنا لیول ہائی ہوتا تھا کہ دشمن کے دل دہل جاتے تھے۔ آج آپ دیکھیں ہمارے ہاں بھی مختلف قسم کی ریلیز ہوتی ہیں، مختلف قسم کے جلسے اور جلوس وغیرہ ہوتے ہیں۔ آپ نے کبھی جائزہ لیا، دیکھا کوئی جلسہ جلوس؟ ہمارے ہاں تو بہت پاکستان میں ہوتے ہیں، لیکن وہ کس لیے ہوتے ہیں، اس کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ پالیٹکس کے لیے ہوتا ہے، اور کئی بار چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے عوام نکل آتی ہے سڑکوں پر،
اپنی قوت اور پاور دکھانے کے لیے کبھی کوئی ایک گروہ اپنی قوت دکھا رہا ہوتا ہے اور دوسرا اس سے جل جاتا ہے، پھر دوسرا دکھاتا ہے، پہلا جلتا ہے۔ یعنی ہم ایک دوسرے کو، یہ مسلمان آپس میں جلانے کے لیے اس طرح کے کام کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ، ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین، بے شک اللہ تعالیٰ محسنین کا اجر ضائع نہیں کرتے۔ یہاں پہ اس آیت میں محسنین کی بات ہو رہی ہے۔ محسن کون ہوتا ہے؟ جی، محسن کون ہوتا ہے؟ محسن ہوتا ہے اپنے حق سے بڑھ کر کام کرنے والا۔ محسن ہوتا ہے اپنے حق سے بڑھ کر کام کرنے والا، قربانی کرنے والا، لکھ لیں آپ۔ محسن ہوتا ہے اپنے حق سے بڑھ کر کام کرنے والا، قربانی کرنے والا۔ اور آگے محسنین کی کوالٹیز بتائی جا رہی ہیں آیت نمبر 121 میں۔ ولا ينفقون، اور نہیں خرچ کیا انہوں نے، نفقتن کوئی خرچ کرنا، صغیرتن چھوٹا، ولا کبیرتن اور نہ کوئی بڑا، ولا یکتعون اور نہیں پار کی انہوں نے، وادین کوئی وادی، الا مگر کتبہ لکھا گیا، لہم ان کے لیے، لیجزیہم تاکہ بدلہ دے ان کو اللہ، احسن بہترین، ما کانوا یعملون جو تھے وہ عمل کرتے۔ تو یہاں پہ خرچ کرنے کی بات ہے، چاہے وہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو، اور جب بھی وہ کوئی وادی پار کرتے ہیں تو ان کا اجر لکھ دیا جاتا ہے، تاکہ اللہ تعالیٰ ان کو ان کے بہترین عمل کی جزا دیں جو وہ کرتے رہے۔ اس میں نمبر ون چیز یہ ہے کہ وہ مال کے ذریعے دین کی خدمت کرتے ہیں۔ محسنین مال کے ذریعے دین کی خدمت کرتے ہیں، خواہ وہ تھوڑا ہو یا زیادہ۔ اور وہ دین کی خاطر جو بھی وادی پار کرتے ہیں ان سب کے بدلے اجر و ثواب لکھ دیا جاتا ہے ان کے لیے۔ تو یہاں پہ ایک طرح سے شوق اور رغبت دلائی گئی ہے اللہ کے راستے پہ نکلنے کی۔ تو جب اتنا زیادہ شوق دلایا گیا اس طرح کی آیات کے ذریعے، تو صحابہ کرام کو لگا کہ شاید نیکی جو ہے نا وہ صرف جہاد کے لیے نکلنا ہی ہے یا جنگ کے لیے نکلنا ہی ہے۔ تو اس موقع پہ مزید انہیں سمجھایا گیا آیت نمبر 122 میں، وما کان المؤمنون لینفروا کافہ، اور نہیں ہے مناسب کہ مومن ضرور نکلیں سارے کے سارے، یعنی سب پہ نکلنا فرض نہیں ہے، لیکن ایک جماعت یا کچھ گروہ ضرور نکلیں۔ کیوں نکلیں؟ لیتفقہوا فی الدین، تاکہ وہ سمجھ بوجھ پیدا کریں دین میں۔ ہر بستی میں سے ایک گروہ یا ایک جماعت دین میں سمجھ بوجھ پیدا کرنے کے لیے نکلے، اور پھر وہ دین سیکھ کے اپنی قوم کو بھی خبردار کریں جب وہ واپس ان کی طرف پلٹیں، تاکہ وہ بھی جہنم سے اور آگ سے بچ سکیں۔ چونکہ اب آپ دیکھیں اس صورت کا اختتام ہو رہا ہے، اور پیچھے بہت سی باتیں قتال اور جہاد کی گزری تھی، جنگ کی گزری تھی، اور آخر میں پھر تعلیم کی بات ہو رہی ہے۔ تو ضروری نہیں ہے کہ جہاد کے لیے سارے ہی مسلمان نکلیں، کچھ ایسے مواقع ہوتے ہیں کہ سب کے لیے نکلنا ضروری ہوتا ہے۔ کئی بار جہاد فرض عین ہوتا ہے، جیسے غزوہ تبوک کے موقع پہ تھا، لیکن ویسے جہاد فرض عین نہیں ہے۔ غزوہ بدر میں دیکھیں، سب کو نکلنے کے لیے نہیں کہا گیا تھا، اور باقی جنگوں میں بھی ایسا نہیں تھا، لیکن غزوہ تبوک میں سب کو نکلنے کے لیے کہا گیا تھا، کیونکہ غزوہ تبوک ایک طرح سے آخری جنگوں میں سے ہے، تو اس وجہ سے۔ اور خاص طور پہ
ये जब कुछ सहाबा करام पीछे रहे, 7 सहाबा करام और फिर 3 सहाबा करام, तो उसके बाद से फिर सहाबा करام बहुत ज्यादा मोहतात हो गए, बहुत चुकन्ने हो गए। तो जब भी उसके बाद जहाद का मौका आता था, गज़वा तबूक के बाद सब जाने को तैयार हो जाते थे और कभी कोई भी पीछे ना होता। तो इस पर ये आयत उतरी कि हर जहाद इस नौयत का नहीं है कि सबके सब लोग निकलें, जैसा कि तबूक में था। तो हालात के मुताबिक जो है मुसलमानों को तकसीम करना चाहिए। कुछ लोग जंग के लिए तैयार हों, कुछ दूसरे लोग दीन की समझ बूझ के लिए तैयार हों। जिस तरह जंग में जाना जहाद है, ऐसे ही इल्मी मैदान में निकलना भी जहाद की एक किस्म है। आप इसे नोट कर लें कि जैसे जंग में जाना जहाद है, ऐसे ही इल्मी मैदान में दीन का इल्म सीखना ये भी जहाद की एक किस्म है। यहाँ पे ये समझाया जा रहा है कि कुछ लोग तो मैदान जंग के लिए निकले और कुछ दूसरे लोग जहालत के खिलाफ जंग के लिए निकले। पीछे एराब की बात हुई थी ना। एराब वो लोग होते हैं जो अल्लाह की हदूद से वाकिफ नहीं होते, ये अपने निफाक में और मुनाफकत में बहुत पक्के पक्के होते हैं। उनके अंदर शऊर की भी कमी होती है, समझ बूझ की भी कमी होती है, इल्म की भी कमी होती है। तो यहाँ पे इसका इलाज बताया जा रहा है। हो रही है। यहाँ पे इसका इलाज ये बताया जा रहा है कि इस कमी को कैसे दूर किया जाए, कि हर बड़े गिरोह में से एक छोटी जमात निकले और वो दीन में समझ बूझ पैदा करें, फिर वापस जाएं और अपनी कौम को खबरदार करें। तो अब तो अल्हम्दुलिल्लाह दीन सीखने का जो मरहला है बड़ा ही आसान है। पहले लोगों को जैसे जो देहात वगैरह में होते थे, तो इल्मी मराकज़ सिर्फ शहर में हुआ करते थे, तो उनको वहां पे जाके इल्म सीखना पड़ता था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज हम जिस दौर से गुजर रहे हैं, हमारे लिए तो बड़ी सहूलत है। हम घर बैठे भी अपने अंदर ये इस्तेदाद पैदा कर सकते हैं ऑनलाइन क्लासेस की तरफ से। तो ये एक बड़ी सहूलत है आजकल के दौर की। जिस तरह जहाद के लिए ना निकलना हलाकत का सबब है, इसीलिए इल्म के लिए भी कोशिश ना करना ये भी हलाकत और जहालत का सबब है। हाँ, और एक और अहम बात यह है कि दीन की समझ बूझ पैदा करने के लिए या तालीम हासिल करने के लिए इंसान को यकसुई चाहिए होती है, कंसंट्रेशन चाहिए होती है, दूसरी मशगूलियात से फारिग होना पड़ता है। और अगर सारे लोग ही तालीम हासिल करने लग जाएं तो फिर क्या होगा, बाकी सरगर्मियां रुक जाएंगी। अ, लोग हो सकता है जहाद पे ना जाएं या मौशी सरगर्मियां नहीं हो सकेंगी। तो इसलिए कुरान ने ये हुक्म दिया है कि सारे के सारे लोग मदीना की तरफ ना आ जाएं इल्म हासिल करने के लिए। बाकी लोग अपनी अपनी बस्तियों में ही रहें, अपना काम काज करें, तिजारती ज़रात के काम करें। एक मखसूस गिरोह वहां से निकलें और आके दीन की समझ बूझ पैदा करें और वापस जाके उन सबको भी सिखाएं, ताकि वो लोग भी गलत कामों से बच सकें। अ, कुरान हमें कितने बेहतरीन और ऑर्गेनाइज तरीके में काम करने का तरीका बता रहा है, कि जैसे शहरों में मराकज़ कायम हों, तो देहातों और बस्तियों से लोग निकल कर आएं, सीखें और वो जाकर अपनी कौम को सिखाएं। यहाँ पे तफक्को फिद दीन की बात हो रही है, दीन में समझ बूझ पैदा करने की, दीन की रूह और उसकी स्पिरिट को जानना।
تو جو اسلامی تعلیم کا جو نصاب ہے نا، اس کی جو اسپرٹ ہے وہ دین میں سمجھ بوجھ پیدا کرنا ہے، اور اس کا مقصد کیا ہے؟ تاکہ دوسرے لوگوں کو بھی خبردار کیا جا سکے، باقی لوگوں کو بھی آگاہ کیا جا سکے۔ اچھا، غزوہ تبوک پہ تقریباً 30,000 کے قریب جو ہیں گئے تھے۔ تو 30,000 کا جو لشکر تھا تبوک کے موقع پہ، ان سب کے لیے یہ پاسبل ہی نہیں تھا کہ وہ سارے کے سارے ہی مدینہ میں رہ کر آپ سے علم حاصل کرتے۔ تو اس کا سلوشن یہ دیا گیا، اللہ تعالیٰ نے دیا کہ وہ سب اپنے گھروں کو واپس جائیں، اور ہر بستی میں سے ایک اسمال گروپ نکل کے آئے، وہ سیکھیں اور پھر واپس جا کر باقی لوگوں کو بھی سکھائیں۔ اور ہماری تاریخ میں کئی اس طرح کی مثالیں ملتی ہیں۔ اچھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی ایک مجلس مقرر کی ہوئی ہوتی تھی، لیکن آپ کی مجلس میں سب لوگ ہر روز نہیں آتے تھے، کچھ لوگوں نے باری مقرر کی ہوئی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے ایک انصاری ساتھی کے ساتھ باری مقرر کی ہوئی تھی، ایک دن وہ آپ کی خدمت میں جاتا اور ایک دن میں جاتا، اور روزانہ شام کو آپس میں ہم تبادلہ خیال کر لیتے۔ یعنی ایک دن جب حضرت عمر جاتے تو وہ اپنے ساتھی کو بتا دیتے جو کچھ بھی انہوں نے سیکھا ہوتا، اور دوسرے دن جب ان کے ساتھی جاتے تو وہ حضرت عمر کو بتا دیتے، شام کو وہ ملتے اور وہ ڈسکشن کر لیتے۔ تو دیکھیں کہ کتنی خوبصورت بات ہے نا، کہ جب وہ آپس میں ملتے تو ان کی گفتگو کیا ہوتی تھی؟ دین کے بارے میں ہوتی تھی، دین سکھانے کے بارے میں۔ اور آج ہماری گفتگو کیا ہوتی ہے؟ بتائیں، ہماری گفتگو کیا ہوتی ہے جب ہم کسی سے بھی ملتے ہیں، اپنے کسی فیملی ممبر سے، اپنی کسی فرینڈ سے، تو ہماری گفتگو کیا ہوتی ہے؟ دنیاوی چیزوں کے بارے میں۔ دنیاوی چیزوں کے بارے میں ہی ڈسکشن ہوتی ہے۔ اچھا، پھر کچھ لوگ جو ہیں وہ اس طرح سے آتے تھے گروپس کی صورت میں، کہ کوئی 1 ہفتے کے لیے آیا، کوئی 1 مہینے کے لیے آیا، کوئی 25 دن ٹھہرا۔ اہل صفا کے بارے میں بھی آپ نے تاریخ میں پڑھا ہوگا، وہ ٹوٹل وقت مدینہ میں ہی رہ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انہوں نے دین کا علم سیکھا، اور انہی میں حضرت ابو ہریرہ بھی شامل ہے۔ اسی لیے حضرت ابو ہریرہ نے تقریباً 5,000 کے قریب احادیث روایت کی ہیں۔ پھر حضرت ابو بکر صدیق بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی ہوتے تھے۔ انہوں نے مکہ میں 13 سال آپ کے ساتھ گزارے، پھر مدینہ کے 10 سال بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انہیں رہنے کا موقع ملا، اور آپ سے بہت کچھ سیکھا۔ لیکن اس کے باوجود حضرت ابو بکر صدیق نے بہت زیادہ احادیث روایت نہیں کی۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے فوراً بعد جو خلافت کی ذمہ داری ہے وہ حضرت ابو بکر صدیق پہ آ گئی تھی، اسی لیے وہ بہت زیادہ احادیث روایت نہیں کر سکے، تعلیم کا کام نہیں کر سکے تھے، اور 2 سال کے بعد وہ بھی رخصت ہو گئے۔ اچھا، ہمارے ہاں بھی نا مختلف مدارس میں، کچھ مدارس میں 5 سال کا کورس ہوتا ہے اور کچھ میں 7 سال کا، اور اس کو مختلف نام دے دیے جاتے ہیں۔ تو یہ ضروری نہیں ہے کہ کوئی 5 سال یا 7 سال دین کا علم حاصل کرے گا تو ہی وہ اس کو آگے ٹرانسفر کر سکتا ہے، بلکہ جو اصل چیز ہے نا وہ دین کی اسپرٹ ہے، کہ وہ آگے ٹرانسفر کی جائے، کہ جو کچھ بھی انسان سیکھے اس کو آگے سکھا دے۔ دین کا مقصد یہ ہے کہ دوسرے لوگوں میں اس کا فہم اور بصیرت پیدا کی جائے۔
फकीह बनना मुराद नहीं है, मुफ्ती बनना मुराद नहीं है यहाँ पे। यहाँ पे सिर्फ तफक्को का जिक्र किया गया है। यानी दीन के अंदर समझ बूझ पैदा करना, गौर व फिक्र पैदा करना, बसीरत पैदा करना। और उसका दूसरा स्टेप है अपनी कौम को खबरदार करना। और नंबर 3 है उसके नताइज पे भी नज़र रखना। नताइज पे नज़र रखने से मुराद ये है कि ये भी देखना कि आया जो हमारी तबलीग है वो मौसर भी हो रही है या नहीं, लोग गुनाहों से बच भी रहे हैं या नहीं बच रहे। आयत में भी देखें जो दूसरा मकसद बताया जा रहा है वो ये है, वलियुनज़िरू कौमहुम इज़ा रजऊ, और ताकि वो खबरदार करें अपनी कौम को जब वो लौटें उनकी तरफ, ताकि वो यहज़रून बचें। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से एक रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इल्म हासिल करना जो है वो फ़र्ज़ है हर मुसलमान पर। तो यहाँ पे इल्म से मुराद इल्म दीन है। तो इल्म दीन सिर्फ एक इल्म नहीं है बल्कि बहुत से अलूम पर यह मुश्तमिल है, एक जामे निज़ाम है। तो हर मुसलमान मर्द और औरत इस पे कादिर नहीं है कि उन सब उलूम को पूरा पूरा हासिल कर सके। तो इसलिए जो हदीस में ये लफ्ज़ है ना कि हर मुसलमान पे फ़र्ज़ है, तो इससे मुराद इल्म दीन का सिर्फ वो हिस्सा है जिसके बगैर आदमी ना फ़राइज़ अदा कर सकता है ना हराम चीज़ों से बच सकता है, जो ईमान और इस्लाम के लिए ज़रूरी है। यानी इतना इल्म हासिल करना हर मुसलमान पे फ़र्ज़ है कि वो अपने फ़राइज़ से आगाह हो जाए। जो फ़राइज़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमारे ऊपर वाजिब किए हैं उसका सीखना हर मुसलमान मर्द और औरत पे फ़र्ज़ है। आयत नंबर 123, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, कातिलो जंग करो, अल्लज़ीना उन लोगों से, यलूनकुम जो करीब हैं तुम्हारे, मिनल कुफ़ारी कुफ़ार में से, वल यजिदू और चाहिए कि वो पाएं, फीकुम तुम में गिल्ज़ा सख्ती, वालमू और जान लो, अन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला माल मुत्तकीन मुत्तकी लोगों के साथ है। यहाँ पे जंग करने का एक और अदब और कायदा बताया जा रहा है कि उसकी प्लानिंग किस तरह से की जाएगी। अव्वल उसूल ये बताया जा रहा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि पहले जजीरतुल अरब में जो आबाद मुशरिकीन है ना उनसे जिहाद किया जाए। जब उनसे आप फारिग हो जाएं फिर मक्का, ताइफ, यमन, यमामा, खैबर, वहाँ के लोगों को इस्लाम में दाखिल किया जाए। फिर उसके बाद अहले किताब और फिर रूमियों के साथ किताल किया जाए। तो आपकी वफ़ात के बाद फिर खुलफा राशिदीन ने रूम के ईसाइयों और ईरान के मजूसियों से जंग की और फिर मदीना से उठ के करीब के इलाकों से होते हुए दूर तक पहुंचे। तो सबसे पहले जो आगाज़ है ना वो करीब के लोगों से, करीब के इलाकों में जो दुश्मन है वहां से करना है। तो इस्लामी जिहाद भी बगैर मंसूबे के नहीं होता कि आप खुद से उठें और मैदान जंग में कूद पड़ें बगैर सोचे समझे और बगैर प्लानिंग के। तो इस आयत में ये बताया जा रहा है कि पहले करीब की रुकावट को दूर किया जाएगा, फिर उसके बाद दूर की रुकावटों से निपटा जाएगा। और ये एक बहुत बड़ी हिकमत और स्ट्रेटजी दी जा रही है जंग के लिए।
ایسا نہیں کرنا کہ آپ دور کے دشمنوں سے تو جا نپٹیں اور قریب کے لوگوں کو آپ بھول جائیں۔ اور یہی اصول ہم نے عام تربیت کے معاملے میں بھی رکھنا ہے۔ سب سے پہلے ہمیں اپنی ذات کی طرف توجہ دینی ہے، جس کو جہاد بن نفس بھی کہا جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد اپنے آس پاس کے لوگوں، اپنے گھر سے اس کا آغاز کرنا ہے۔ گھر میں پھر اپنے ہی بچے آ جاتے ہیں، اپنے ہی پیرنٹس آ جاتے ہیں، پھر گھر سے نکل کے قریبی رشتہ دار، خاندان کے لوگ، جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی حکم ہوا تھا کہ آپ اپنے قریب ترین عزیز رشتہ داروں کو ڈرائیں، حکمت کے ساتھ، گریجولی۔ اور رشتہ داروں کو ڈرانا یا اللہ کی طرف لے کر آنا زیادہ مشکل کام ہوتا ہے بنسبت باہر کے لوگوں کو۔ اور ساتھ یہ بھی تلقین اور تاکید کی کہ وہ تمہارے اندر سختی پائیں، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم معاملات میں سخت نہیں ہوتے تھے، لیکن میدان جنگ میں اور دین کے اصولوں میں آپ جو ہے وہ سخت ہوتے تھے۔ اور یہاں بتایا جا رہا ہے کہ کفار تمہارے اندر کمزوری محسوس نہ کریں۔ لیکن آج ہمارے دشمن ہمارے بارے میں کیا سمجھتے ہیں؟ کہ ہم مضبوط قوم ہیں یا ہم قرآن پہ عمل کرنے والے ہیں؟ کیا آج کفار ہماری طرف نظر اٹھاتے ہوئے ڈرتے ہیں؟ نہیں۔ ہوں کیونکہ آج مسلمان دین کے معاملے میں بہت ہی زیادہ نرم دل ہو گئے ہیں۔ کوئی دین کی حدوں کو پامال بھی کر رہا ہو تو مسلمانوں کو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا، جبکہ اللہ کا یہ حکم ہے کہ مسلمانوں کا طرز عمل ایسا ہونا چاہیے کہ کفار اس معاملے میں مسلمانوں سے ڈریں۔ ریلزا، سختی۔ پھر اگلی آیت ہے وَإِذَا مَا أُنزِلَتْ، آیت نمبر 124۔ اور جب بھی اتاری جاتی ہے کوئی صورت، فمنہم، تو ان میں سے من یقولو، کوئی ہے جو کہتا ہے، ایکم، کون ہے تم میں، زیادت ہو، کہ بڑھایا اس کو، حاضی ہی، اس صورت نے، ایمانہ، ایمان میں۔ یہ منافقین کا کہنا تھا، وہ کہتے تھے کہ اس صورت سے کس کا ایمان بڑھا ہے، کس کے ایمان کا لیول بلند ہوا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ بہت سی آیات سے ان کے اپنے پول کھلتے تھے، کوئی نئی صورت یا کوئی نئی آیت نازل ہوتی تھی تو چونکہ ان کا ایمان نہیں بڑھتا تھا تو وہ کہتے تھے کہ وہی پچھلی باتیں ہی ریپیٹ ہو رہی ہیں، نتھنگ نیو۔ منافقین یہ کہتے تھے۔ تو کچھ لوگوں کی یہ نفسیات بھی ہوتی ہے کہ جب ان کا مقصد پورا نہ ہو یا کوئی چیز ان کے مفاد کے اگینسٹ ہو تو وہ اس میں نقص نکالنے لگتے ہیں، یعنی آپس میں ایک دوسرے کو تسلی دیتے تھے۔ لیکن جس شخص کے دل میں ایمان نہیں ہوتا تو اس کا ایمان کیسے بڑھے گا؟ ایمان تو اس کا ہی بڑھے گا جس کے دل میں ایمان ہوگا۔ تو جو لوگ ایمان والے ہیں، فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَزَادَتْهُمْ ایمانا، تو بڑھا دیا اس نے ان کو ایمان میں۔ کس نے؟ اللہ کی آیات نے۔ وَهُمْ يَسْتَبْشِرُونَ، اس حال میں کہ وہ خوشیاں مناتے ہیں۔ قرآن میں ایک جگہ آتا ہے کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے شفا اور رحمت رکھی ہے مومنین کے لیے، اور ظالموں کے لیے تو خسارے کے سوا اس میں قرآن میں کچھ ہے ہی نہیں۔ وَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَرَضٌ، جن لوگوں کے دلوں میں بیماری ہے، فَزَادَتْهُمْ رِجْسًا، اس نے بڑھا دیا ان کو نجاست میں۔ یہاں رجس سے مراد کفر ہے، ایمان کے مقابلے میں وہ اپنے کفر میں مزید پکے ہو جاتے ہیں۔ تو جو فاسق لوگ ہوتے ہیں نا، وہ کہتے ہیں کہ اللہ نے اس سے کیا ارادہ کیا۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ ایمان جب ایک دل میں آتا ہے نا تو سفید رنگ کے نورانی نقطے جیسا ہوتا ہے، ایک کرن ہوتی ہے، ایک روشنی ہوتی ہے۔
اور وہ جیسے جیسے ایمان بڑھتا ہے، وہ نقطہ بھی بڑھتا چلا جاتا ہے اور اس میں ترقی ہوتی رہتی ہے، اس کی روشنی بڑھتی جاتی ہے، یہاں تک کہ سارا قلب نورانی ہو جاتا ہے۔ اسی طرح کفر اور نفاق جو ہے نا، وہ شروع میں ایک سیاہ دھبے کی شکل میں دل پہ نمودار ہوتا ہے، اور جیسے جیسے انسان گناہ کرتا ہے نا، کفر کی شدت بھی بڑھتی رہتی ہے اور وہ نقطہ بھی بڑھتا چلا جاتا ہے، یہاں تک کہ پورا دل سیاہ ہو جاتا ہے۔ مراد یہ ہے کہ نیکی نیکی کو لاتی ہے اور برائی برائی میں اضافے کا سبب بنتی ہے۔ اس لیے صحابہ کرام آپس میں ایک دوسرے سے کہا کرتے تھے کہ آؤ ہم اپنا ایمان بڑھاتے ہیں، اور وہ ایک دوسرے کے ساتھ اللہ کی بات کر کے، ایک دوسرے کو یاد دہانی کرا کے اپنا ایمان بڑھاتے ہوتے تھے، اس میں اضافہ کرتے ہوتے تھے۔ اور یہ صحت مند دل کی علامت ہے۔ جس طرح صحت مند معدے کو معمولی غذا بھی بہت فائدہ دیتی ہے نا، اور انسان طاقت پکڑتا ہے، اس کے برعکس جو بیمار معدہ ہوتا ہے نا، اگر وہ کوئی عام نارمل غذا بھی کھا لیتا ہے نا، تو وہ اس کو صحیح سے ڈائجسٹ نہیں ہوتی، اور اس کی بیماری کئی بار بڑھ جاتی ہے۔ بالکل اسی طرح اگر ایمان کمزور ہو، اندر منافقت ہو، بیماری ہو، تو اچھے سے اچھا کھانا کھا لینے سے بھی وہ ایمان بڑھتا نہیں ہے، بلکہ نفاق یا بیماری ہی بڑھتی ہے۔ آپ اس کی مثال یوں بھی سمجھیں کہ آسمان سے جب بارش اترتی ہے نا، جہاں اچھی گھاس ہوتی ہے، جب وہاں پانی پڑتا ہے تو گھاس اور زیادہ چمکنے لگتی ہے، سرسبز ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر کوئی خالی، بالکل خالی پلاٹ ہے اور وہاں پہ بارش پڑے بھی، تو صرف جھاڑ جھنکار یا بیکار سے پودے ہی وہاں پہ اگتے ہیں۔ تو جو زمین خراب ہوتی ہے نا، وہاں پہ جھاڑ جھنکار ہی اگتی ہے۔ تو قرآن بھی بارش کی طرح ہے، قرآن کا اثر دلوں پہ بارش کی طرح ہوتا ہے۔ جو دل جتنا صاف، جتنا اچھا، جتنا ہیلدی ہوگا، جتنا اس میں ایمان ہوگا نا، تو قرآن اس کو اتنا ہی فائدہ دے گا، اس کو وہ اتنا ہی پروان چڑھائے گا، اتنا ہی اس کا تزکیہ ہوگا قرآن کے ذریعے۔ اور جس دل میں جتنی خرابی ہوگی، جتنی منافقت ہوگی، جتنی روحانی بیماریاں ہوں گی، حسد، کینہ، بغض، عداوت، تو وہ قرآن سننے سے مزید بیمار ہو جائے گا۔ تو اس لیے اس چیز کی بہت ضرورت ہے کہ ہم قرآن تو پڑھ رہے ہیں، لیکن ہم ساتھ ساتھ اپنا تزکیہ بھی کریں، کہ ہم خراب چیزوں کو اپنے اندر سے، اپنے دل سے نکالیں اور اچھے بیج بوئیں، تاکہ اچھی فصل آم، تیار ہو۔ جو لوگ اندر سے اچھے ہوتے ہیں نا، ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے، جو جتنا اچھا ہوتا ہے اس کے ایمان میں اتنا ہی اضافہ ہوتا ہے۔ اور جس کے اندر جتنی خرابیاں ہوتی ہیں، تو پھر اس کے اندر کانٹے اگتے ہیں۔ تو اگر کسی کے اندر کانٹے اگیں گے، تو کیا وہ اس کو سکون سے جینے دیں گے؟ بتائیں۔ نہیں۔ اگر کسی کے اندر کانٹے اگائیں تو اس کی تو نیند ہی اڑ جائے گی، بے شک اس کے باہر لاکھ نعمتیں ہوں، اس کا گھر محل جیسا ہو، اس کی سواری بہت اچھی ہو، لیکن اگر دل میں کانٹے ہیں، دل میں نفرت ہے، دل میں حسد ہے، بغض ہے، تو ایسے انسان اپنی لائف کو انجوائے ہی نہیں کر سکتا۔ اس کو اللہ تعالیٰ فی قلوبہم مرض سے تشبیہ دے رہے ہیں، جن کے دلوں میں بیماری ہے، رجس ہے، نجاست ہے۔ تو قرآن ان کی بیماری میں کیا ہے، مزید اضافے کا ہی سبب بنتا ہے، ان کو اس سے کچھ بھی فائدہ محسوس نہیں ہوتا، کیونکہ وہ قرآن کی آیات کو ابزور بھی نہیں کرتے۔ قرآن نے تو کہا ہے حسد نہ کرو، بغض نہ رکھو، کینہ نہ رکھو، چغلی نہ کرو، لیکن اگر کوئی ان احکامات کو فالو نہیں کرتا، تو اس کا مطلب ہے وہ اپنی بیماری میں مزید اضافہ کرتا رہتا ہے، اس کے اندر کی منافقت، اس کے اندر کا حسد، اس کے اندر کا کینہ، وہ دن بدن مزید بڑھتا چلا جاتا ہے۔ جس طرح جسمانی بیماریوں کے علاج کی ضرورت ہوتی ہے نا، اگر ان کو روکا نہ جائے وہ بڑھتی رہتی ہیں، اسی طرح روحانی بیماریوں کی بھی ایک علاج کی ضرورت ہوتی ہے۔ چلیں ان آیات میں سے میں آپ سے کچھ کوشچنس پوچھتی
آیت نمبر 120۔ آج ہم اس آیت پہ کس طرح سے عمل کر سکتے ہیں؟ آیت نمبر 120۔ آج کے دور میں ہم آیت نمبر 120 پہ کس طرح سے عمل کر سکتے کہ ہمیں دن کے کاموں میں کسی قسم کی سستی نہیں دکھانی چاہیے اور تھکاوٹ نہیں دکھانی چاہیے۔ ہیں؟ جی، اور کیا ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن کو لے کے آگے چلنا چاہیے؟ ہم جو کچھ سیکھیں اسے جی آگے بھی سکھانا چاہیے؟ جی چلیں، آپ کا پھر یہ ٹاسک ہے کہ آپ نے کسی کو بھی آج کے لیسن میں سے جو آپ نے سیکھا کوئی بھی ایک آیت آپ سلیکٹ کر لیں، آیت اور اس کی تفسیر آپ نے ضرور بتانی ہے۔ بے شک اپنی کسی فرینڈ کو بتائیں، اپنی کسی کزن کو بتائیں، یہ ایک آغاز ہوگا اللہ کے نبی کے مشن کو آگے پہنچانے کا۔ اور پھر اگلی بات یہ کہ اس راستے میں آنے والی مشکلات، بھوک، تھکاوٹ، پیاس وغیرہ سے گھبرانا نہیں ہے۔ یہ سارے کام وہ ہیں جس کے بدلے انسان کے لیے نیکیاں لکھی جاتی ہیں۔ ہمیں اپنے اندر تمام انسانوں کی خیر خواہی کا جذبہ پیدا کرنا ہے، صرف اپنی نمازوں، اپنے قرآن کی فکر نہیں رکھنی، بلکہ باقی لوگوں کی بھی اپنے دل میں فکر پیدا کرنی۔ آیت نمبر 121 سے کیا اہم بات ہمیں پتہ چلتی ہے؟ کہ انسان دین کے راستے میں چھوٹا یا بڑا جو کام بھی کرتا ہے تو اس کو کیا حاصل ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ ان کو جزا دیتا ہے۔ ہاں جی، اس کے بدلے اس کا اجر لکھا جاتا ہے۔ آیت 122 سے کیا اہم بات سمجھ آتی ہے؟ جی، آیت 122 سے کیا سیکھا آپ نے؟ تو جہاد کے علاوہ جو ہے وہ علم حاصل کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ ہاں جی، اور کس طرح سے حاصل کرنا ہے؟ کچھ لوگ عملی میدان میں آ کر دین سیکھیں اور واپس جا کے دوسروں کو سکھائیں اور دوسروں کو خبردار کریں۔ جس طرح جہاد امت مسلمہ کے لیے ضروری ہے، اسی طرح علم حاصل کرنا اور آگے پھیلانا بھی بہت ضروری ہے تاکہ معاشرے سے جہالت کا خاتمہ ہو۔ اچھا، علم دین میں فرض عین اور فرض کفایہ کا بھی تھوڑا سا ڈفرنس آپ سمجھ لیں کہ فرض عین کون کون سی چیزیں ہیں۔ جیسے نماز، روزہ اور عبادات ہیں، یہ فرض عین ہیں، یہ واجب ہیں، سب کے لیے سیکھنا ضروری ہے۔ طہارت اور نجاست کے جو احکامات ہیں وہ، پھر زکوٰۃ اور حج وغیرہ یہ بھی فرض ہے۔ پھر نکاح اور طلاق کے احکام و مسائل یہ بھی سیکھنا واجب ہے، فرض عین ہے۔ فرض کفایہ کیا ہے؟ جیسے دین کی گہرائیاں ہیں، فقہی مسائل ہیں اور اجتہاد ہے، یہ فرض کفایہ ہے، یہ سب پہ سیکھنا لازم نہیں ہے۔ کچھ لوگ یہ استعداد اپنے اندر پیدا کریں اور باقیوں کو بھی سکھائیں۔ آیت 123 میں کیا اہم جنگی ادب سکھایا گیا ہے؟ یہ جو کافر ہیں وہ ہمارے اندر ہمارے اندر اپنے دین کو لے کر سختی ہونی چاہیے۔ ہوں، اور پہلے قریب کے جو کافر ہیں نا ان سے جنگ کرنی ہے، قریب کے علاقوں والی، اور بعد میں جو دور کے دشمن ہیں ان سے۔ آیت 124 اور 125 سے بتائیں کہ کسی بھی صورت کے نزول پر مسلمانوں اور منافقوں کا کیا طرز عمل ہوتا ہے؟
जी बताएं। मोमिन जो है वो खुश होते हैं और उस सूरत पर ईमान जो आते हैं मुकम्मल तौर पे। जी। और मुनाफिकीन, उनके शक और बेयकीनी और बेईमानी में ही इजाफा होता है, उनकी निजात में इजाफा होता है, और इसी हालत में वो मर जाते हैं। अब हम ग्रामर पढ़ेंगे इंशाल्लाह। पेज नंबर 99। हम जुमला इस्मिया में मुतालिक खबर पढ़ रहे थे। बस बाज़ औक़ात जुमला इस्मिया में मुतालिक खबर तो मौजूद होती है लेकिन खबर मौजूद नहीं होती। जैसे हमने कल एक मिसाल पढ़ी थी कि आदमी घर में मौजूद है, तो अर्रजुलु मौजूदिन मौजूदुन फिल बैती। लेकिन ये जुमला ऐसे भी हो सकता है कि आदमी घर में है, मौजूद है कि जिक्र ही ना हो। हम दोनों तरह से बोल देते हैं। हम बोलते हैं ऐसे या नहीं कि आदमी घर में मौजूद है, और कई बार हम्म, हम कह देते हैं आदमी घर में है, दोनों तरह हम बोलते हैं ना। तो एक हम्म, जिसमें मौजूद है उसमें तो हम खबर बोल रहे हैं, लेकिन जिसमें हम मौजूद है नहीं कह रहे उसमें हम सिर्फ दो चीजें ही बोल रहे हैं, एक मुब्तदा और एक मुताल्लिक खबर। आदमी घर में है, इसको जब हम अरबी में कन्वर्ट करेंगे तो हम आदमी को अर्रजुलु और घर में है फिल बैती मुरक्कब जारी बना देंगे। तो इसकी जब हम तरकीब करेंगे या एनालिसिस करेंगे तो हम कहेंगे अर्रजुलु मुब्तदा फिल बैती मुताल्लिक खबर, जबकि खबर मिसिंग है, घर में मौजूद है, मिसिंग है। फिर तमाम तारीफें अल्लाह की हैं। जो हम सूरह फातिहा पढ़ते हैं ना, अल्हम्दुलिल्लाह, इसकी तरकीब भी इसी तरह से है कि अल्हम्दु मुब्तदा और लिल्लाही मुताल्लिक खबर। फिर जन्नत मुत्तकियों के लिए है, अल जन्नतु लिल मुत्तकीना। और जहन्नम काफिरों के लिए है, जहन्नमु लिल काफिरीना। कुरान में इसी तरह से इस्तेमाल होता है। हया ईमान में से है, अल हयाउ मिनल ईमानी। तो मुताल्लिक खबर के बारे में आप एक अहम चीज नोट कर लें कि मुब्तदा के बाद जब मुरक्कब जारी आ जाएगा ना, मुरक्कब जारी फॉर्मेशन, तो मुरक्कब जारी फॉर्मेशन को हम मुताल्लिक खबर कहेंगे। तमाम इंसान एक बड़े खसारे में है। तमाम इंसान का मतलब ये है कि ये मार्फा है। अल इंसानु फी खुसरिन। मेरा घर मस्जिद के सामने है, मेरा घर, ये मुरक्कब इजाफी फॉर्मेशन है। बैती मस्जिद के सामने है, अमाम अल मस्जिदी। तो अमाम अल मस्जिदी मुताल्लिक खबर है। गाड़ी दरख्त के नीचे है, गाड़ी अस्सैयारतु तहत शजराती। तहता कहते हैं नीचे को, तहत शजराती, तो ये तहत शजराती मुताल्लिक खबर है। कई बार जो मुताल्लिक खबर है ना वो शुरू में भी आ जाता है, जैसे नीचे मिसालें दी गई हैं। फिल बैती रजुलुन, जुमले पे जोर देने के लिए मुताल्लिक खबर को पहले ले आया जाता है। घर में एक आदमी है, फिल बैती रजुलुन, तो इसमें हम कहेंगे कि मुताल्लिक खबर पहले आ गया और मुब्तदा बाद में चला गया। और इस सिचुएशन में जब मुरक्कब जारी या मुताल्लिक खबर शुरू में आ जाए तो मुब्तदा जो है ना वो नकिरा हो जाता है। मुब्तदा अगर शुरू में आए तो मारफा होता है, लेकिन अगर आगे चला जाए ना तो फिर वो नकिरा हो जाता है। जैसे रजुलुन हमें यहाँ पे बगैर अलिफ लाम के नजर आ रहा है। तंगी के साथ आसानी है, माल उसरी युसरुन। माल उसरी युसरुन, तंगी के साथ आसानी है। फिल जैसदी मुज़गतुन, जिस्म में एक लोथड़ा है। फी कुलूबिहिम मरजुन लहुम अजाबुन अजीमुन। तो ये सारी मिसालें हैं जिसमें मुताल्लिक खबर पहले आ गया और मुब्तदा बाद में। अब आप इसकी जरा तरकीब करें। अला कुलूबिहिम गिशावतुन,
अला कुलूबिहिम पहले बताएं कौन सा मुरक्कब है। अला कुलूबिहिम कौन सा मुरक्कब है। जी बताएं। मुरक्कब जारी। प्लस कुलूबिहिम उनके दिल। मुरक्कब इजाफी। शाबाश। और ये क्या बनेगा, कि क्या तरकीब बनेगी जुमला इस्मिया में। हम कहेंगे ये मुताल्लिक खबर है। और इशावतुन क्या है, उनके दिलों पर पर्दा है। इशावतुन क्या है, ये मुब्तदा है। मुब्तदा। और इस मुब्तदा को हम कहते हैं मुब्तदा मौखर, यानी जो आगे चला गया है, ताखीर से आया है, मुब्तदा मौखर। इसके लिए ये टर्म इस्तेमाल होती है। अमाम अल मस्जिदी शजरतुन, मस्जिद के सामने एक दरख्त है। इसकी तरकीब करें आप। अमाम अल मस्जिदी क्या है, कौन सा मुरक्कब है। मुरक्कब इजाफी। हाँ जी। और जुमला इस्मिया में इसकी क्या तरकीब बन रही है। मुताल्लिक खबर। मुताल्लिक खबर शजरतुन। ये मुब्तदा। हाँ मुब्तदा। फी हयात रसूली उसवतुन, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में एक बेहतरीन नमूना है। फी हयात रसूली कौन सा मुरक्कब है। मुरक्कब जारी और इजाफी। जाफी। और ये क्या बनेगा। मुताल्लिक खबर। हाँ जी। उसवतुन। मुब्तदा। जी। फी बैती हदीकतुन, मेरे घर में एक बाग है। फी बैती क्या है, मुरक्कब जारी प्लस। इजाफी। हम्म। और ये क्या बन रहा है। मुताल्लिक खबर। और हदीकतुन। मुब्तदा। हाँ जी। और बाकी मिसालें भी ऐसी हैं। इंदी सयारतुन, मेरे पास गाड़ी है। फी सुलह खैरुन, सुलह में खैर है। और फिल फसादी शरुन, फसाद में शर है। ली अखुन, मेरे लिए एक भाई है। ली मुरक्कब जारी मुताल्लिक खबर और अखुन मुब्तदा। फी गुरफती मिरवाहतुन जमीलातुन, मेरे कमरे में एक बहुत खूबसूरत पंखा है। फी गुरफती कौन सा मुरक्कब है। जारी और इजाफी। हाँ जी। और ये मुताल्लिक खबर हो जाएगा। और मिरवाहतुन जमीलातुन कौन सा मुरक्कब है। मिरवाहतुन जमीलातुन, ये मुरक्कब तौसीफी है। पंखा खूबसूरत, खूबसूरत पंखा। और ये मुब्तदा बन रहा है। हमने पढ़ा था कि मुब्तदा और खबर दोनों मुफरद भी आ सकते हैं और मुरक्कब सूरत में भी आ सकते हैं, तो इस मिसाल में दोनों मुरक्कब हैं, मुब्तदा भी और जो मुताल्लिक खबर है। अच्छा, खबर की गैर मौजूदगी में जो मुताल्लिक खबर होता है ना, वो कायम मकाम खबर होता है। हम उसको उसी मुकाम पे रख रहे होते हैं। इंदहू सातुन जमीलतुन, मेरे पास एक खूबसूरत घड़ी है। मेरे पास नहीं, उसके पास। इंदहू उसके पास। सातुन जमीलतुन, सातुन जमीलतुन मुरक्कब तौसीफी होके मुब्तदा है। तो ये मिसालें आपको समझ में आ गई। जी। चलें, अल्हम्दुलिल्लाह, बारकल्लाहु फी इल्मिक व अमलिक, व आखिरु दवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।